मंशियात क्वीन अनमोल उर्फ पिंकी का लाहौर से क्या ताल्लुक है? अगर मंशियात लाहौर में बनती थी तो फिर लाहौर में कोई कार्रवाई क्यों नहीं की गई? या फिर ऐसा है कि अनमोल उर्फ पिंकी के पीछे बड़े ही कोई राज छुपे बैठे हैं? क्या पिंकी मंशियात केस में कई पर्दानशीनों के नामों को छुपाया जा रहा है? नशे से कम तो नहीं, यादे यार का आलम के ले उड़ा है कोई दोष पर हवा के मुझे। और अगर आज की तारीख में नशे पे बात हो तो जनाब अनमोल उर्फ पिंकी की बात ना हो तो ये तो हो नहीं सकता कि कोकीन कमीन पिंकी अनमोल उर्फ पिंकी डॉन, जिसको कराची में गिरफ्तार किया गया और वो किस तमतराक से किस ठस्से से कैट वॉक करते हुए कराची की अदालत में पेश हुई और जो मुबैना ऑडियो के सामने आई उसमें वो कहती रही कि कौन है जो मुझे रोक सकता है, धड़ल्ले से कराची में काम कर रही हूँ और ये लोग 6-6 8-8 साल मेरे पीछे पड़े रहते हैं, फिर रिटायर्ड हो जाते हैं और हंसते हैं कि हमने बड़ी कोशिश की पकड़ ना पाए। तो ये अनमोल उर्फ पिंकी का मामला क्या है? कल जब ये बात अनर्थ हुई, अनफोल्ड हुई तो हमने भी इस पर बात की तो चंद दोस्तों के मैसेज आए मुझे जिसमें ये कहा गया था कि ये केस को जानबूझ के हाईलाइट किया जा रहा है, शायद इसके मुहर्रकात कुछ और हैं, इसको जानबूझ के फ्लैश लाइट में लाया जा रहा है, पीछे कुछ छुपाने की कोशिश की जा रही है। तो मुझे लगा कि उस दोस्त ने शायद कुछ ज्यादा ही ओवर थिंक कर लिया है। मगर अभी जो न्यू डेवलपमेंट है वो पहले वो सुन लीजिए, वहां से एक होराइजन नया खुलता है कि वाकई जो चंद दोस्तों ने मुझसे कहा था, लिख के मैसेजेस भी किए थे, उसमें कोई दो राय नहीं कि कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है इस केस के पीछे। मगर वो पर्दादारी क्या है, कोशिश करेंगे कि उसके पे जो कानूनी मोशगाफियां हैं, जो कमियां हैं इधर इस केस में नजर आ रही हैं, उसको भी डिस्कस करें। मगर उससे पहले ये सुन लीजिए नई डेवलपमेंट क्या है कि लाहौर में खातून मंशियात स्मगलर अनमोल और पिंकी के केस में अहम पेशरफ्त सामने आई है। पेशरफ्त क्या है जी कि पुलिस राय के मुताबिक अनमोल और पिंकी को हसास अदारों ने एक हफ्ता कबल लाहौर के इलाका नवाब टाउन से गिरफ्तार किया था और गिरफ्तारी के बाद हसास अदारों ने मुलजिमा को कराची पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिमा की गिरफ्तारी लोकेटर की मदद से अमल में लाई गई थी और पुलिस ही जराये के मुताबिक मुलजिमा के लाहौर में वाक़या घर से करोड़ों रुपए की मालियत की मंशियात बरामद हुई, जबकि इंकशाफ हुआ है कि अनमोल और पिंकी ने एक साबिक पुलिस इंस्पेक्टर से दूसरी शादी कर रखी थी। और जनाब जराये के मुताबिक मुलजिमा ने नवाब टाउन में किराए के पर घर ले रखा था जहां वो खुद मंशियात तैयार करती थी। मंशियात सप्लाई का इसका पूरा नेटवर्क कराची में मौजूद था और वो लाहौर में मंशियात फरोख्त नहीं करती थी। जरा इस पे खते कशीदा खींच दीजिए कि वो लाहौर में मंशियात फरोख्त नहीं करती थी। अच्छा जी, पुलिस का कहना है कि लाहौर में मुलजिमा के खिलाफ कभी कोई मुकदमा दर्ज नहीं हुआ। यह भी खते कशीदा का मुस्तहिक जुमला है कि पुलिस का कहना है कि अनमोल और पिंकी कोकीन कमीन पिंकी डॉन के ऊपर लाहौर में मंशियात का कोई भी मुकदमा दर्ज नहीं हुआ। मजीद ये भी सामने आया कि साबिक पुलिस अफसर ने अपने नाम पर नवाब टाउन में घर किराए पर लेकर दिया था। पुलिस और मुतलका इदारे मामले की मजीद तहकीकात कर रहे हैं। सवाल ये है, चंद कानूनी सवाल उठते हैं कि जो जाए वकूआ होती है, जाए वकूआ पे तो FIR दर्ज किए जाना तो कानून के मुताबिक पूरी दुनिया समेत पाकिस्तान और पंजाब में भी एक मुसल्लमा हकीकत है। तो जाए वकूआ अगर मंशियात लाहौर नवाब टाउन के घर में तैयार होती थी तो जाए वकूआ तो लाहौर नवाब टाउन का घर हुआ। तो क्या वजूहात हैं कि लाहौर पुलिस के जरा ये कह रहे हैं कि लाहौर में कोई मुकदमा दर्ज नहीं हुआ और लाहौर में जाए वकूआ है जहां पे मंशियात तैयार करती थी पिंकी, अनमोल और पिंकी, तो वहां पे कोई मुकदमा क्यों नहीं दर्ज किया गया अगर मंशियात पकड़ी गई? अगर किया गया तो अभी उसे सामने क्यों नहीं लाया जा रहा है जिस तरह कराची का सारा मामला सामने आ गया है? फिर पुलिस और हसास इदारे ने
ذرائع کے مطابق ایک ہفتہ قبل گرفتار کیا، اور چونکہ کراچی میں نیٹ ورک تھا، مبینہ آڈیو میں بھی سامنے آیا، تو وہاں پہ کراچی پولیس کے حوالے بھی کر دیا، تو بڑی اچھی بات ہے۔ مگر منشیات تو برآمد کروڑوں روپے مالیت کی یہ پولیس ذرائع کے مطابق لاہور کے گھر سے ہوئی تھی، وہاں پہ کیا کاروائی کی گئی ہے؟ لاہور میں جو جائے وقوع ہے وہ ابھی تک اس پہ ابہام کی چادر تنی ہوئی ہے، اس کو اس طرح فلیش آؤٹ نہیں کیا جا رہا جس طرح کراچی کی کاروائی کو کیا گیا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا قانونی نقطہ ہے جس میں کمی کوتاہی کمزوری نظر آ رہی ہے کہ لاہور کی کاروائی بھی تو دکھائی دے۔ دوم، یہ کس طرح ممکن ہے کہ لاہور میں انمول اور پنکی نے کبھی منشیات جناب سپلائی کرنے کی کوشش نہیں کی؟ ایلیٹ کلاس یہاں بھی ہے، یہاں کوئی قبل از مسیح کے مخلوق الحال بستیاں نہیں ہیں۔ دوم، تیاری یہاں سے ہوتی تھی تو خام مال کہاں سے پہنچتا تھا؟ انمول اور پنکی کے نواب ٹاؤن لاہور کے گھر کون پہنچاتا تھا؟ وہ کردار کہاں پہ ہے؟ اور جناب وہ جو سابق پولیس انسپیکٹر صاحب نے اپنے نام پہ کرائے پہ گھر لے کر کے دیا ہے، جس سے پنکی نے دوسری شادی کر رکھی ہے، ان کو ہائیڈ اینڈ سیک کیوں کھلایا جا رہا ہے؟ ان کو بھی سامنے لایا جائے، کیونکہ یہ جب تک یہ چیزیں تمام انڈر انویسٹیگیشن نہیں آئیں گی تب تک تو یہ پردہ نشینوں کے نام سامنے نہیں آئیں گے۔ میں پھر سے کہتا ہوں کہ لاہور میں پولیس ذرائع کے مطابق کروڑوں روپے کی نواب ٹاؤن کے گھر سے منشیات برآمد ہوئی ہے، تو وہ تیار وہاں کی جاتی تھی پولیس ذرائع کے مطابق، تو خام مال کون پہنچاتا تھا؟ یہ ایک چین ہے جو صرف کراچی میں ہی نہیں ہے، وہ کیوں اس چین کو ابھی تک اس پہ بڑی دھواں کی دبیز چادر، ابہام کے چادر تان کے رکھی ہوئی ہے؟ یا پھر واقعی اس طرح ہے کہ جس حصے سے یہ خاتون اور جس تم طراق سے کیٹ واک کرتے ہوئے کراچی کی عدالت میں پیش ہوئیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ روک سکو تو روک لو، پکڑ سکو تو پکڑ لو، اٹھا سکو تو اٹھا لو، تو جناب واقعی ان کو یہ پتا ہے کہ ان کے پیچھے بہت بڑے بڑے نام ہیں یا بہت بڑے پردہ نشینوں کے نام ہیں جن کو سامنے کبھی نہیں آنے دیا جائے گا۔ یہ بڑی ہی عجیب و غریب بات ہے کہ پنجاب سے، لاہور سے گرفتار کیا جاتا ہے اور سندھ پولیس کو دیا جاتا ہے، مگر لاہور پنجاب میں اس طرح فلیش لائٹ نہیں ہوتا کہ کیا ہوا؟ کیوں نہیں ہوتا؟ وہ کیا آسمان سے گرتی تھی منشیات جو انمول اور پنکی لاہور نواب ٹاؤن کے گھر میں تیار کرتی تھی؟ خام مال کہاں سے آتا تھا؟ وہ سپلائی چین کہاں پہ ہے؟ کیوں اس کے نام نہیں لیے جا رہے؟ کیا واقعی وہ نام اتنے طاقتور ہیں کہ جس کے لیے پنکی یہ کہہ رہی ہے کہ ان کی تو عقل گھٹنوں میں ہے؟ اب وہ یہ بھی کہہ رہی ہے میں نے جانشین بھی مقرر کر دیا ہے، مگر وہ جس ٹھسے تم طراق سے عدالت میں پیش ہوئی ہے وہاں سے پتہ لگتا ہے کہ ڈھاک کے تین بات کچھ نہیں ہوگا۔ گویا کہ جو جائے وقوع ہے وہاں پہ جو کاروائی ہوئی ہے وہ ابھی تک وہ بیہائنڈ دی کرٹنز ہے، پردوں کے پیچھے ہے۔ کیا بہت بڑے پردہ نشینوں کے نام ہیں جو سامنے نہیں لائے جا سکتے؟ اور وہ پنجاب سے اٹھا کر کے، لاہور سے اٹھا کر کے کراچی کے ساتھ دے مارا گیا، کوئی شک نہیں، وہاں اس کا نیٹ ورک تھا، وہاں وہ بیچتی تھی، مگر تیاری تو یہاں ہوتی تھی، اور وہ کراچی میں بیچتی تھی تو یہاں کیوں نہیں بیچ سکتی تھی؟ اور یہاں پہ اس کا کے خلاف ایک بھی مقدمہ نہیں، اور اگر جو ایک مقدمہ بنتا ہے جو یہاں لاہور نواب ٹاؤن کے گھر سے منشیات برآمد ہوئی ہے تو وہ مقدمہ ابھی تک سامنے کیوں نہیں آ رہا؟ یہاں وہ بنایا ہی نہیں گیا، اور اگر بنایا گیا ہے تو پھر سامنے کیوں نہیں آ رہا؟ اور حساس ادارے نے تو پکڑ کے پکڑ لیا مگر پولیس کے حوالے کر دیا۔ بہتر تو شاید یہ تھا کہ حساس ادارہ خود ہی اس کی تحقیقات کرتا، کیونکہ پنجاب پولیس پہ بھی الحفیظ الایمان اور سندھ پولیس کی تو بات ہی کیا ہے بھائی۔ یہ ایک بہت بڑی بات ہے جو کل اس دوست نے مجھے میسج کیا تھا کہ اس کو جان بوجھ کے فلیش لائٹ کیا جا رہا ہے، اس کو خود تو نہیں پروجیکٹ کیا گیا، اس کردار کو کچھ کہیں سے نظریں تو نہیں ہٹانی، مگر مجھے یہ بات اس طرح تو سمجھ نہیں آئی جس طرح اس دوست نے کہا، مگر یہ بات مجھے ضرور سمجھ میں آ رہی ہے کہ اس کے پیچھے ضرور ایسے محرکات ہیں، ضرور ایسے سربستہ راز ہیں، ضرور ایسی کہانیاں ہیں، پردہ نشینوں کے نام ہیں جنہیں پردے میں رکھنے کے لیے یہ کیا گیا ہے کہ لاہور نواب ٹاؤن کی کاروائی کو بالکل مٹی ڈال دی گئی ہے اور کراچی کی کاروائی کو بوسٹ اپ کر دیا گیا ہے۔